अस्सलाम वालेकुम माय रीडर फैमिली। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। खुश आमदीद कारवानी उर्दू अदब यूट्यूब चैनल पर। आज से हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ की एक बहुत ही उम्दा किताब दिल दरिया समंदर उसका आगाज़ करने जा रहे हैं। इसमें मुख्तलिफ़ मौज़ूआत हैं, जिनमें से पहला मौज़ू है मोहब्बत क्या है। आज इस पर आपको वीडियो मिल रही है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चले बग़ैर वक्त को ज़ाया किए हुए अपनी किताब की जानिब बढ़ते हैं। मोहब्बत हर ज़ाते शिकम मादर में बच्चे की सूरत गरी करती है, वही ज़ाते ख़याल और एहसास की सूरत गर भी है। पैदा फरमाने वालों ने चेहरों को तासुर देने वाला बनाया और क़लूब को तासीर कबूल करने वाला। हर चेहरा एक रेंज में तासुर रखता है और इसके बाहर वो तासीर नहीं होती। दायरा तासीर सदियों और ज़मानों पर मुहित हो सकता है। ये खालिक के अपने काम हैं। आँखों की बनाई अता फरमाने वाला नज़ारों को रनाई अता फरमाता है। वो खुद ही दिल पैदा फरमाता है, खुद ही दिलबर पैदा फरमाता है और ख़ुद ही दिलबरी का खालिक है, बल्कि वो खुद ही दिलबर है। मोहब्बत कोशिश या मेहनत से हासिल नहीं होती, ये अता है, ये नसीब है, बल्कि ये बड़े ही नसीब की बात है। ज़मीन के सफ़र में अगर कोई चीज़ आसमानी है तो वो मोहब्बत ही है। मोहब्बत की तारीफ़ मुश्किल है, इस पर किताबें लिखी गई, अफ़साने रकम हुए, शोरा ने मोहब्बत के कसीदे लिखे, मरसीहे लिखे, मोहब्बत की कैफ़ियत का ज़िक्र हुआ, वज़ाहतें हुई, लेकिन मोहब्बत की जामिया तारीफ़ ना हो सकी। वाक़या कुछ और है, रवायत कुछ और है। बात सिर्फ़ इतनी सी है कि एक चेहरा जब इंसान की नज़र में आता है तो उसका अंदाज़ा बदल जाता है। कायनात बदली बदली सी लगती है, बल्कि ज़ाहिर और बातिन का जहां बदल जाता है। मोहब्बत से आशना होने वाला इंसान हर तरफ हुस्न ही हुस्न देखता है। इसकी ज़िंदगी नसर से निकल के शेर में दाखिल हो जाती है। अंदेशा है सोदो ज़िया से निकल कर इंसान जलवा जाना में गुम हो जाता है। इसकी तन्हाई में मेले होते हैं, वो हंसता है बेसबब, रोता है बेजवाज़। मोहब्बत की कायनात जलवा मोहब्बत के सिवा और कुछ नहीं। महबूब का चेहरा मोहिब के लिए काबा बंद कर रह जाता है। मोहब्बत इंसान को ज़मानो मकान की ज़ाहरी क़यूद से आज़ाद कर देती है। मोहब्बत में दाखिल होने वाला हर दास्तान उल्फत को कमो बेश अपना ही किस्सा समझता है। वो अपने गम का अक्स दूसरों के अफसानों में महसूस करता है। मोहब्बत वहदत से कसरत और कसरत से वहदत का सफ़र तय कराती है। मोहब्बत आसमां की बेकरां वस्तुओं को एक जस्त में तय कर सकती है। मोहब्बत कतरे को कलज़म आशना कर देती है। मोहब्बत ज़मीन पर पाँव रखें तो आसमान से आहट सुनाई देती है। मोहब्बत करने वाले किसी और मिट्टी से बने होते हैं। ये खुलूस के पैकर दुनिया में रहकर भी दुनिया से अलग होते हैं। दरअसल मोहब्बत ज़िंदगी और कायनात की अनोखी तशरीह है। ये कुरान फितरत की अलग तस्वीर है। ये हयात व मर्ग के मुख्फी रज़्म की जुदागाना आगाही है। मोहब्बत में धड़कने वाले दिल के साथ कायनात की धड़कनें हम आहंग हो जाती हैं। मुहिब और महबूब का तक़र्रुब मौसमों को खुशगवार बना देता है। महबूब की जुदाई से बहारें रूठ जाती हैं। महबूब का फ़िराक बिनाई छीन लेता है और महबूब की कमीज़ की खुशबू से बिनाई लौट आती है। ये बड़ा राज है, ये अनोखा अमल है। इस ज़िंदगी में एक और ज़िंदगी है, इसी कायनात में एक और कायनात है। मोहब्बत हो तो इंसान को अपने वजूद में ही कायनात की वसअतों और रंगीनियों से आशनाई होती है। इसे खुशबू से तारुफ नसीब होता है, इसे आहटें सुनाई देती हैं, वो धड़कनों से आशना होता है, इसे नालाए नीमो शब का मफ़हूम समझ में आ जाता है। मोहब्बत करने वाले अपनी हस्ती के नए मायने तलाश करते हैं, वो बातनी सफ़र पर गामज़द होते हैं। ज़िंदगी के तपते हुए रेज़ार रेगिस्तान में मोहब्बत गवाह एक नखलिस्तान से कम नहीं। मोहब्बत के
سامنے ناممکن و محال کچھ نہیں۔ محبت پھیلے تو پوری کائنات اور سمٹے تو ایک قطرہ خون ہے۔ در حقیقت محبت آرزوئے قرب حسن کا نام ہے۔ ہمہ وقت جس کے قریب رہنا چاہتے ہیں وہی محبوب ہے۔ محبوب ہر حال میں حسین ہوتا ہے، کیونکہ حسن تو دیکھنے والے کا اپنا انداز نظر ہے۔ ہم جس ذات کی بقا کے لیے اپنی ذات کی فنا تک بھی گوارا کرتے ہیں وہی محبوب ہے۔ محب کو محبوب میں کبھی بھی خامی نظر نہیں آتی، اگر نظر آئے بھی تو محسوس نہیں ہوتی، محسوس ہو تو ناگوار نہیں گزرتی۔ محبوب کی ہر ادا دلبری ہے، یہاں تک کہ اس کا ستم بھی کرم ہے، اس کی وفا بھی پر لطف اور جفا بھی پرکشش ہے۔ محبوب کی جفا کسی محب کو ترک وفا پر مجبور نہیں کرتی، دراصل وفا ہوتی ہی بے وفا کے لیے ہے۔ محبوب کی راہ میں انسان معذوری اور مجبوری کا اظہار نہیں کرتا۔ محبوب کی پسند اور ناپسند محب پسند اور ناپسند بن جاتی ہے۔ محبت کرنے والے جدائی کے علاوہ کسی اور قیامت کے قائل نہیں ہوتے۔ محبت اشتہائے نفس اور تسکین وجود کا نام نہیں۔ اہل حفظ کی سائیکی اور ہے اور اہل دل کا انداز فکر اور محبت دو روحوں کی نہ ختم ہونے والی باہمی پرواز ہے۔ محبت کے لیے کوئی خاص عمر مقرر نہیں۔ محبت زندگی کے کسی دور میں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ایک انسان کو پوری زندگی میں بھی محبت سے آشنا ہونے کا موقع نہ ملے۔ سوزے دل پرواہ نہ کرے، کسی مگن کے نصیب میں نہیں۔ عقیدوں اور نظریات سے محبت نہیں ہو سکتی، محبت انسان سے ہوتی ہے۔ اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہ ہو تو خدا اسے محبت یا اسلام سے محبت نہیں ہو سکتی۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مجاز کیا ہے اور حقیقت کیا ہے؟ دراصل مجاز بذات خود ایک حقیقت ہے، اور یہ حقیقت اس وقت تک مجاز کہلاتی ہے جب تک رقیب ناگوار ہو۔ جس محبت میں رقیب قریب اور ہم سفر ہو وہ عشق حقیقی ہے۔ اپنا عشق اپنا محبوب اپنے تک ہی محدود رکھا جائے تو مجاز، اور اگر اپنی محبت میں کائنات کو شریک کرنے کی خواہش ہو تو حقیقت۔ رانجھے کا عشق مجاز ہو سکتا ہے، لیکن وارث شاہ کا عشق حقیقت ہے۔ عشق حقیقی، عشق نور حقیقت ہے۔ یہ نور جہاں سے بھی عیاں ہوگا، عاشق کے لیے محبوب ہوگا۔ عشق نبی عشق حقیقی ہے، عشق آل نبی عشق حقیقی ہے، عشق اصحاب نبی عاشق حقیقی ہے، عشق جامی عشق حقیقی ہے۔ اویس کرنی کا عشق عشق حقیقی ہے، عشق رومی عشق حقیقی ہے، بلکہ اقبال کا عشق بھی عشق حقیقی ہی کہلائے گا۔ اگر قطرہ شبنم اور وصل کلزم ہو اور آنسو بھی سمندر سے واصل ہو تو شبنم اور آنسو کا عشق بھی عشق کلزم یا عشق حقیقی کہلائے گا۔ پیر کامل کا عشق عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کہلائے گا۔ حضور اکرم کو نور خدا کہا جاتا ہے، اور ولی چونکہ مظہر عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مظہر ہوتا ہے، اسے مظہر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا مظہر نور خدا کہا جا سکتا ہے۔ پیر کامل کو عشق میں صورت ظل الہی کہا جائے۔ عشق مزاجی کو بوسیلہ شیخ کامل عشق حقیقی بننے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ ہر انسان کے ساتھ محبت الگ تاثیر رکھتی ہے۔ جس طرح ہر انسان کا چہرہ الگ، مزاج الگ، دل الگ، پسند اور ناپسند الگ، قسمت نصیب الگ، اسی طرح ہر انسان کا محبت میں رویہ الگ۔ کہیں محبت کے دم سے تخت حاصل کیے جا رہے ہیں، کہیں تخت چھوڑے جا رہے ہیں، کہیں دولت کمائی جا رہی ہے، کہیں دولت لوٹائی جا رہی ہے۔ محبت کرنے والے کبھی شہروں میں ویران پیدا کرتے ہیں، کبھی ویرانوں میں شہر آباد کر جاتے ہیں۔ دو انسانوں کی محبت یکساں نہیں ہو سکتی، اس لیے محبت کا بیان مشکل ہے۔ دراصل محبت ہی وہ آئینہ ہے جس میں انسان اپنی اصل شکل، باطنی شکل، حقیقی شکل دیکھتا ہے۔ محبت ہی قدرت کا سب سے بڑا کرشمہ ہے۔
جس تن لاگے سو تن جانے۔ محبت ہی کے ذریعے انسان پر زندگی کے معنی منکشف ہوتے ہیں۔ کائنات کا حسن اسے آئینے میں نظر آتا ہے۔ آج کا انسان محبت سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ آج کا انسان ہر قدم پر ایک دوہرا ہے، 2 سے 4 ہوتا ہے۔ مشینوں نے انسان سے محبت چھین لی ہے۔ آج کے انسان کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ نکالے اور ڈوبنے والے سورج کا منظر تک بھی دیکھ سکے۔ وہ چاندنی راتوں کے حسن سے آشنا ہو کر رہ گیا ہے، ناآشنا ہو کر رہ گیا ہے۔ آج کا انسان دور کے سیٹلائٹ سے پیغام موصول کرنے میں مصروف ہے۔ وہ قریب سے گزرنے والے چہرے کے پیغام کو موصول نہیں کر سکتا۔ انسان محبت کی سائنس سمجھنا چاہتا ہے اور یہ ممکن نہیں۔ زندگی صرف نیوٹن ہی نہیں، زندگی ملٹن بھی ہے۔ زندگی صرف حاصل ہی نہیں، اثار بھی ہے۔ ہرن کا گوشت الگ حقیقت ہے، چشم آہ الگ مقام ہے۔ زندگی کارخانوں کی آواز ہی نہیں، احساس پرواز بھی ہے۔ زندگی صرف میں ہی نہیں، زندگی وہ بھی ہے، زندگی تو بھی ہے۔ زندگی میں صرف مشینیں ہی نہیں، چہرے بھی ہیں، متلاشی نگاہیں بھی ہیں۔ زندگی مادہ ہی نہیں، روح بھی ہے، اور سب سے بڑی بات، زندگی خود معراج محبت بھی ہے۔ پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔